يا شهر البركات، يا رمضان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. کل کے درس میں لیلۃ القدر سے متعلق حضرت عبداللہ ابن عباس سے مروی ایک طویل روایت کا میں نے آپ سے ذکر کیا تھا، آج اس روایت کو دیکھتے ہیں. یہ روایت الترغیب والترہیب میں آتی ہے، جو امام منذری کی کتاب ہے، اس کی جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 101 پر آتی ہے. علاوہ ازیں فضائل الاوقات میں بھی یہ صفحہ نمبر 251 پر آپ کو مل جائے گی. تو اب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد گرامی دیکھتے ہیں کہ آپ نے فرمایا کہ جب لیلۃ القدر ہوتی ہے تو اللہ تعالی حضرت جبرائیل علیہ السلام کو حکم فرماتا ہے، تو وہ فرشتوں کے جھرمٹ میں زمین کی طرف نزول فرماتے ہیں. اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، کیا منظر ہوگا. ان کے پاس ایک سبز جھنڈا ہوتا ہے جسے وہ کعبے کی چھت پر نصب کرتے ہیں، اور حضرت جبرائیل علیہ السلام کے سو پر ہیں. اب دیکھیں نا، وہ جھنڈا جب جبرائیل علیہ السلام ہماری ان نظروں سے اوجھل ہیں، لیکن ان کا اترنا برحق ہے، کیونکہ اس پر قرآن بھی دلالت کرتا ہے اور حدیث نبوی میں بھی دلیل آتی ہے. قرآن میں سورہ القدر میں یہ بات ہمارے سامنے واضح طور پر آتی ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ وہ رات ہے جس رات میں اترتے ہیں ملائکہ اور روح القدس، یعنی کہ جبرائیل علیہ السلام، تو ان کا اترنا برحق ہے. اب حدیث شریف میں اس کو کھول کھول کر بیان کیا جا رہا ہے، ان کے اترنے کی کیفیت اور اس جھنڈے کا نصب ہونا. وہ ہماری ظاہری آنکھ کو نظر نہیں آتا، لیکن اللہ تعالیٰ کے حکم سے وہ اترتے بھی ہیں اور جھنڈا بھی نصب کرتے ہیں. اچھا، علاوہ ازیں ان کے پروں کا ذکر بھی ملتا ہے کہ ان کے 100 کے قریب پر ہیں، اور یہ بھی ہے کہ جھنڈے کا رنگ کیا ہے، سبز رنگ کا جھنڈا ہے، اور نصب کہاں کرتے ہیں؟ کعبے کی چھت پر. سبحان اللہ. اچھا، ان 100 پروں میں سے 2 پر ایسے ہیں جنہیں وہ صرف اس رات میں کھولتے ہیں. کس رات میں؟ شب قدر کی رات میں. اور حدیث شریف میں جو الفاظ آتے ہیں وہ مشرق سے مغرب تک دراز ہو جاتے ہیں، یعنی ہورائزن پر صرف وہ 2 پر اتنے بڑے ہیں کہ پورے ہورائزن پر وہ پر ہی پر ہوتے ہیں. آسمان پر ان پروں کے علاوہ پھر کچھ نظر نہیں آتا. سبحان اللہ، سبحان اللہ. پھر اگین وہی بات ہے کہ ہماری ظاہری آنکھیں ان چیزوں کو دیکھ نہیں سکتی، ہماری آنکھوں پر سے وہ پردے ابھی اٹھے ہوئے نہیں، لیکن اللہ کے جو نبی ہیں وہ ان چیزوں کو دیکھتے ہیں. تو مشرق سے مغرب تک دراز ہو جاتے ہیں. پھر جبرائیل علیہ السلام اس رات فرشتوں کو ابھارتے ہیں کہ وہ ہر کھڑے بیٹھے نماز پڑھنے والے اور ذکر کرنے والے کے لیے سلامتی کی دعا کریں اور ان سے مصافحہ کریں. اب فرشتوں کا مصافحہ کیا ہوتا ہے اور حضرت جبرائیل علیہ السلام کا مصافحہ کیا ہوتا ہے، وہ بھی آج کے درس میں بتاؤں گا میں آپ کو، کیونکہ پہلے اس ضمن میں لاسٹ ایئر ایک درس دیا تھا میں نے، شاید کچھ لوگوں نے وہ درس سنا اس سال، تو پھر ایک سوال اٹھا کہ وہ فرشتوں کا مصافحہ وہ کیا ہوتا ہے. اچھا، مصافحہ کیا ہوتا ہے وہ بھی میں بتا دوں. یہ جو آپ ہاتھ سے ہاتھ ملاتے ہیں نا، اس کو مصافحہ کہتے ہیں. ہم ہینڈ شیک جو کرتے ہیں سلام کے بعد یا سلام کے دوران، اسے آپ کہتے ہیں مصافحہ. ٹھیک ہے، تو وہ ان کی دعاؤں پر آمین کہتے ہیں فجر طلوع ہونے تک. بس جب فجر طلوع ہو جاتی ہے تو جبرائیل علیہ السلام پکارتے ہیں، اے فرشتوں کوچ کرو، کوچ کرو. تو وہ پوچھتے ہیں، اے جبرائیل، اللہ تعالیٰ نے امت محمدیہ کی حاجات کے بارے میں کیا فیصلہ فرمایا ہے؟ حضرت جبرائیل کہتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے اس رات میں انہیں نظر رحمت سے دیکھا ہے اور انہیں معاف کر دیا اور بخش دیا ہے، سوائے 4 افراد کے. اس سے مراد 4 قسم کے افراد ہیں. تو صحابہ اکرام کہتے ہیں کہ ہم نے اللہ کے رسول سے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، وہ 4 افراد کون سے ہیں، یعنی وہ 4 قسم کے افراد کون سے ہیں؟ تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ایک تو وہ جو شراب کا عادی ہو، اللہ تعالیٰ شراب کی لعنت سے سب کو محفوظ رکھے.
دوسرا وہ جو والدین کا نافرمان ہو. اللہ تعالیٰ والدین کی نافرمانی سے سب کو بچا کے رکھے, آمین. تیسرا رشتوں کو توڑنے والا ہو, اللہ اکبر, اللہ محفوظ رکھے. اور چوتھا وہ جو مشاحن ہو. تو صحابہ کہتے ہیں ہم نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ مشاحن کون ہوتا ہے؟ آپ نے فرمایا مسارم, یعنی کہ وہ شخص جو اپنے سینے میں کینہ رکھتا ہے, اپنے سینے میں دوسروں کے خلاف ill feelings رکھتا ہے, hidden feelings ہوتی ہیں, چہرہ ایک رکھتا ہے اور اندر سب سے بغض ہوتا ہے, اس کا پس نہیں چلتا کہ دوسرے کو اکھاڑ پھینکے, اس کا دل صاف نہیں ہوتا لوگوں سے. اچھا اسی طرح یہ تو روایت آگئی الترغیب والترہیب کی. علاوہ ازیں حضرت جبرائیل علیہ السلام کے مصافحے کا جو ذکر ہے اس ذکر میں اس زمن میں تفسیر ابن کثیر میں ایک بات آتی ہے, وہ آپ کے سامنے رکھتا ہوں. تفسیر ابن کثیر کی جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 535 پر ایک روایت آتی ہے جس کے مطابق حضرت جبرائیل علیہ السلام اس رات عبادت کرنے والے ایمانداروں سے ایمان والوں سے مصافحہ بھی کرتے ہیں. اور اس مصافحے کی وجہ سے کیا ہوتا ہے اس روایت میں آتا ہے, اس کی نشانی یہ ہے کہ دل نرم پڑ جاتے ہیں, دل نرم پڑ جاتے ہیں, آنکھیں بہ جاتی ہیں اور رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں. سبحان اللہ, یہ اس مصافحے کا نتیجہ ہے. اللہم صلی وسلم وبارک على سیدنا وحبیبنا وشفیعنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم.